अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपको मालूम है ट्रंप ने जो राष्ट्रपति बनने वाले हैं अमेरिका के, अभी चंद रोज कबल ही एक बड़ बोलापन जो उनकी आदत में शामिल है। जो भी अमेरिका का सदर बनता, राष्ट्रपति बनता है, तो वो गुरूर, वो घमंड, वो खुदा छोड़ बातें उनके दिमाग में आ जाती हैं और वो इस तरह से बकना शुरू कर देते हैं। अभी चंद रोज गुजरे तो ये कहा उन्होंने कि जो बंधक हैं इजराइल के उनको छोड़ दिया जाए फलस्तीनियों, वरना गाजा को हम नर्क बना देंगे, हम तबाह बर्बाद कर देंगे, तुम्हारा नामो निशान मिटा देंगे। अपने जो शपथ ग्रहण होने वाला 20 जनवरी को, उससे पहले पहले हम तुम्हें तबाह बर्बाद कर देंगे, नर्क बना देंगे। ये इस तरह के अल्फाज, ये खुदा छोड़ बातें नहीं है। इसलिए इंसान गुरूर और घमंड में इतना आ जाता है और भूल जाता है वो तारीख। अगर वो पीछे की तरफ मुड़ करके देख ले तो कभी इस तरह की हरकतें ना करे। बड़े आए, तुम तो सिर्फ एक मुल्क पर हुक्मरानी करने वाले और बाकी बहुत सौ को अपना नुमाइंदा बना करके कभी किसी को किसी से लड़वा करके तबाह बर्बाद करते हो, खून की होली खेलते हो। बहुत थे ऐसे जिनकी दुनिया पर भी हुकूमतें थीं, पूरी दुनिया पर, मगर देखें आप, जिन्होंने अल्लाह से रुगर्दानी की, आज नाम लेवा नहीं है उनका। याद किया भी जाता तो बुराई के साथ ही याद किया जाता। ऐसे लोग भूल जाते हैं इस बात को कि बड़ी अच्छी एक बात शायर ने कही है कि किताब सादा रहेगी कब तक, कभी तो आगाज बाब होगा। किताब सादा रहेगी कब तक, कभी तो आगाज बाब होगा। जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली, कभी तो उनका हिसाब होगा। आ गया वो वक्त। अभी 20 जनवरी को शपथ ग्रहण जो होना था, वो वक्त आ नहीं पाया कि वहां अमेरिका के अंदर एक आग लगती है। ऐसे शहर में, यूं तो वहां पर 50 रियासतें हैं, मगर लॉस एंजल्स के नाम से जो वहां पर शहर है, जो सबसे महंगा, हर एतबार से टावर क्या, बिल्डिंग है क्या, अरबों खरबों की बिल्डिंग है। इस तरह के मामलात, बसने वाले लोग भी बड़े मशहूर, दौलत वाले, सरवत वाले, शोहरत वाले वो लोग रहते हैं। इंचों से जहां जमीनें बिकती हो, मगर रब तबारक व तआला की पकड़ बड़ी सख्त है। इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, वो बड़ बोलापन उनका क्या हुआ वो भूल गए। मैं कहता हूं रब तबारक व तआला यूं तो कल कयामत के दिन फरमाएगा कि लिमनिल मुल्कुल यौम, ये बताओ बादशाहत किसकी है। तो सब बैक जबान कहेंगे, जो आज उसकी नाफरमानियां भी करते हैं, जो आज उसको भी चैलेंज करते नजर आते हैं, वो भी कहेंगे लिल्लाहिल वाहिदिल कहार। अगर बादशाही हकीकी किसी की है तो वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की है, जो वाहिद है, कहार है, एक है और गलबे वाला है। अगर कोई सुपर पावर है, कोई गलबे वाला है, तो वो सिर्फ और सिर्फ रब तबारक व तआला की जात है। मगर मैं समझता हूं आज ये उजड़ापन देखते हुए 145 मीटर तक वो आग जो लगी हुई है, कि वो अमेरिका जो दुनिया को मदद सप्लाई करता है और ये समझता कि किसी को इस लायक नहीं समझता, उसकी हैसियत ये नहीं समझता कि ये हमारी भी मदद करने लायक है, हमें किसकी मदद की जरूरत है। अभी जिस कनाडा को वो अपने मुल्क में विलय कराना चाहता था, अब उसी से मदद भी मांगता नजर आ रहा है, फिर भी नाकाम है। खबरें यहां तक है कि अब अगले 8-10 दिन तक भी आग बुझना बहुत मुश्किल है, इसके बढ़ने के चांस ज्यादा हैं। बाकायदा लगी हुई हैं वहां पर, हेलीकॉप्टर के जरिए से पानी बरसाया जा रहा है, लेकिन वहां पर इसका कोई असर ही नहीं हो रहा। आखिर ये कैसे हो गया, जबकि बर्फीला इलाका भी बताया जा रहा है। वो दूसरी तरफ वहां पर एक तरफ इस तरह की आग और बड़ी बड़ी बिल्डिंगें। तो मैं कहूंगा वो गाजा को दुनिया कह रही है, मैं क्या कहता हूं, आज जिसको देखो वो यही कहता नजर आता है। क्या किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि बजा कहे जिसे आलम उसे बजा समझो, बजा कहे जिसे आलम पूरा वर्ल्ड जिसे हक कहे, सही कहे तो बजा कहे जिसे आलम उसे बजा समझो,
اور زبان خلق کو نقارے خدا سمجھو۔ یہ خدا کہ مخلوق کی جو زبانوں پر آج آ رہا ہے، جسے دیکھو کہ وہ یہی کہتا نظر آتا ہے کہ یہ چلے تھے فلسطین اور غازہ کو تباہ و برباد کرنے کے لیے، دنیا کے نقشے سے مٹانے کے لیے، مگر رب تبارک و تعالیٰ نے ابھی ایک جھلک دکھائی ہے اور ان کا تمام غرور اور گھمنڈ مٹی میں ملتا نظر آ رہا۔ کہاں ہے تمہاری وہ طاقتیں؟ کہاں ہے وہ تمہاری ترقی یافتہ ٹیکنالوجی؟ کہاں ہے سب تمہاری؟ آگ تو بجھانے میں ناکام ہو، کہاں چلے گئی تمہاری وہ طاقتیں؟ کہاں ہو تم سپر پاور؟ تم تو مچھر نظر آ رہے ہو۔ اس لیے رب تبارک و تعالیٰ کی پکڑ سے ہمیں بچنا چاہیے۔ وہ رب تبارک و تعالیٰ ہے، جب کسی کے غرور کو مٹی میں ملاتا ہے تو نمرود جیسوں کو پوری دنیا کی بادشاہ دینے کے بعد میں جب وہ اکڑتا ہے، خدائی کا دعویٰ کرتا ہے، تو ایک مچھر لنگڑا لولا اور وہ اس کے ناک کے سہارے دماغ میں جا کر کے بیٹھ جاتا۔ یہ اللہ کا عذاب تھا اس کے اوپر۔ اب اس کو سکون تب ملتا جب اس کے سر پر چپلیں برسائی جاتی۔ تو انسان یہ سوچتا میرے پاس یہ لاہو لشکر ہے، میرے پاس یوں طاقتیں ہیں، یہ طاقتیں ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ ایٹم بم وہ کام نہیں کر سکتا ہے جو کام کے رب تبارک و تعالیٰ کے اس قہر نے کیا وہاں پر۔ اس لیے جو نقصانات ہیں اس کی تلافی میں بھی شاید ابھی سالوں لگ جائیں، مگر میں یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آخر یہ اس طرح کا انسان کو غرور آ کیوں جاتا، گھمنڈ آ کیوں جاتا؟ وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ جسے ہم زندگی چاہیں تو زندگی دیں گے، جس کو موت چاہیں تو موت دیں گے۔ آج وہ کہیں اپنی زندگی کے لیے بھیک مانگتے نظر آ رہے ہیں۔ میں نے سنا اس وقت میں جس وقت میں ایک بہت بڑا اداکارہ ہے، ہمارا اداکار ہے، اس نے کہا تھا کہ ہم غازہ کو تباہ و برباد کر دیں گے اور مٹا دو اس کو، مگر آج جب اس کا بھی گھر اجڑا کس طرح سے روتا نظر آ رہا، زمین پر اپنے سر کو جھکا کر کے کس انداز میں روتا نظر آ رہا، بے بسی اس کی دیکھے، بے بسی۔ اس لیے مت ہنسا کرو دوسروں کی بربادیوں پر، انسانیت کے تو قائل رہو کم سے کم۔ جو رب تبارک و تعالیٰ نے انسانیت رکھی ہے، اور اگر تم سارے دلوں سے یہ بھی جس دن نکل جائے گی تو پھر اللہ کی پکڑ سے انسان کو ڈرنا چاہیے۔ آج کچھ اسی طریقے سے ہو رہا ہے۔ اس لیے میں تو کہوں گا غازہ والے تو یہی کہیں گے آج، کیا کہ میں کیسے مان لوں کہ کوئی میرا نہیں رہا ہے، میں کیسے مان لوں کہ کوئی میرا نہیں رہا ہے، کہ جب تک خدا کی ذات ہے میں تنہا نہیں ہوں۔ اس لیے غازہ والے تو یہی کہیں گے، جب تک اللہ ہے تو جب تک میں تنہا نہیں ہوں۔ اس لیے جس کے ساتھ اللہ ہو اس کو کون مٹا سکتا ہے؟ تم نے بڑی خوشیاں منائی تھیں، بڑے ہنسے تھے تم، مگر تمہیں سال لگ گئے، لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں روپیہ خرچ کیا، تب جا کر کے تم نے اتنی بربادی کی۔ وہ رب تبارک و تعالیٰ اگر چاہے تو منٹوں میں اس طرح کی بربادی کر سکتا ہو، کیا اس نے، دیکھو اب۔ اس لیے میں یہی کہوں گا کہ اس طرح کی یہ قوم، یہ امریکہ جو سپر پاور بن رہا ہے، میں کہوں گا کہ اس اللہ کے آگے جھک جائیں، اب بھی مان لیں کہ ہاں سپر پاور ہم نہیں بلکہ اللہ کی ذات ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس طرح کی بستیوں کے پاس سے ہو کر کے گزرے جن بستیوں پر اللہ کا عذاب آیا، تباہ و برباد پڑی تھی، کھنڈ رات میں تبدیل۔ آج بھی دیکھیں تو اب وہ امریکہ جہاں چہل پہل ہوتی تھی، بڑے اہل ثروت لوگ رہتے تھے، جہاں انچوں سے زمینیں بک رہی تھی، آج دیکھیں کس طرح سے تباہ و برباد وہ ہو چکا ہے۔ اس لیے میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم جب اس بستی سے گزرے جہاں قوم لوط پر عذاب آیا تھا، تو آقا نے فرمایا تم یہاں سے تیزی کے ساتھ گزرو، اس لیے کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر اللہ کا عذاب آیا ہے۔ اس لیے پیارے آقا ایسی جگہوں سے پناہ مانگتے۔ اب کیا کہیں گے یہ امریکہ والے جو یہاں پر اس طرح کی تباہی بربادی ہو چکی ہے؟ اس لیے کہ دنیا والوں کا کہنا یہ ہے کہ اگر کسی کی لگائی ہوئی آگ ہوتی تو ایک تھوڑی سی جگہ جل جاتی، دو چار گھر جل جاتے، تھوڑا یہ ہو جاتا نقصان، قابو پا لیا جاتا، مگر یہاں تو کوئی پیڑ بھی ہے تو کوئی ٹہنی نام کی چیز کا پتہ نہیں ہے، کسی پتے کا پتہ نہیں ہے، اور لپٹیں نکل رہی ہیں اس میں سے۔ یہ سب کچھ دیکھ کر کے ایسا لگتا ہے کہ یہ انسان کی لگائی ہوئی نہیں بلکہ یہ رب العالمین کی لگائی ہوئی آگ ہے، یہ اللہ کا قہر اور غضب ہے۔ کیا کہیں گے اس پر آپ بھی اپنی ضرور کمنٹ کر کے لکھیے اور بتائیے، اور انسان کو کیا کرنا چاہیے ایسے میں یہی کہوں گا کہ انسان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ آ جائیے اس اللہ وحدہ لا شریک کی طرف جو سپر پاور ہے، جو رب تبارک و تعالی بڑا شکتی شالی ہے، کہ سب تمام اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی
عالم اسلام پر اپنا رحم و کرم فرما، ظالمین کو نیست و نابود فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔